Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum to all of you. I am Maria Noshin, host at Institute of Motivation. इंस्टीट्यूट ऑफ मोटिवेशन एक ऐसा इदारा है जिसका मकसद सेल्फ ग्रूमिंग पर काम करना है और इस मकसद के हसूल के लिए इंस्टीट्यूट ऑफ मोटिवेशन के प्लेटफॉर्म पर मुतअद्दिद कोर्सेज करवाए जाते हैं और आज भी हम कैलीग्राफी की कोर्स की क्लास नंबर 3 के लिए इकट्ठे हुए हैं। फ़न ख़ताती दरअसल मुसलमानों का एक अजीम विरसा है। हमारे आइमाए कराम, सोफ़े कराम और सलातीन वक्त ने भी इस फ़न का असूल उनके लिए बाइस तौक़ीर जाना गया और फ़न ख़ताती से बहुत से लोगों ने अपने नाम का सिक्का मनवाया है। इस मकसद के इसी मकसद के लिए हमने भी इस कोर्स को इंस्टीट्यूट ऑफ मोटिवेशन में मुतारिफ़ करवाया। आज इसकी जैसा कि आप जानते हैं कि क्लास नंबर 3 है और हमारी जो इस कोर्स की ट्यूटर हैं मिस सरमीना, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि मैम आप फन स्टार्ट लीजिए। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और सर्दी को जो है एंजॉय कर रहे होंगे। आप लोग की तरफ है सर्दी? मैम आपकी तरफ है सर्दी? जी, मैं पिंडी में हूँ और पिंडी में सर्दी की जो शक्ल है पता नहीं उसको मैं डिस्क्राइब नहीं कर पाऊँगी। आप ब्लैकेट के अंदर भी हैं तो फिर भी रूम के अंदर भी हैं और फिर भी सर्दी इतनी ज़्यादा है कि आपको लगता है जैसे आप बाहर हो। जी जी मैम। तो इसी सर्दी को एंजॉय करते हुए हम अपना आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है हरूफ को जोड़ना। जो हमारा लास्ट लेक्चर हुआ था वो भी यही था, लेकिन उसमें हमने जो है आधे हरूफ को जोड़ा था और आज जो है हम हरूफ तहजी की पूरी हरूफ को जोड़ेंगे। आइन तक किया था जी, कोई बता सकता है? हमने आइन तक ही किया था ना, हरूफ को जोड़ा था। जी मैम, आइन तक किया था। ओके जी, हमने आइन तक किया था। तो अब हम नेक्स्ट जो है वो स्टार्ट करते हैं। पहले जो है मैं हरूफ तहजी को लिख लेती जी। एक दफा फिर मैं मार्कर को पकड़ने का तरीका बताती हूँ, क्योंकि जो है बेसिक का मेन काम जो है मार्कर को पकड़ना है। अगर आप इसको सही तरह पकड़ लेंगे तो वर्ड्स जो है वो आपके खुद ब खुद सही हो जाएंगे। देखिए, इस तरह मार्कर को पकड़ना है तिरछा और फिर स्टार्ट करना है। जी, सबको मैं किस तरह लिख रही हूँ ये नजर आ रहा है सबको? जी, तो हरूफ तहजी मैं लिख लेती हूँ पहले। जी मैम, आ रहे। जी, दाल रे सीन। जी, सीन का जो मेरे पास वर्क जिन जिनका आया उनका मेन मसला जो था वो शीन को लिखने का था। पहले जो आपने लिखना है शीन को तिरछा रख के थोड़ा सा पतला करना है, फिर जो है मोटा कर लेना है इस तरह। फिर स्वाद ये इस तरह गोल लेके आना है नीचे, फिर तोय और फिर आइन। जी, आइन तक हमने कर लिया था, हरूफ को जोड़ लिया था आइन तक। अब हम नेक्स्ट काफ। इसको मैंने बताया था कि बराबर इन दोनों को नहीं करना, इसको यहाँ से इसका मरकज स्टार्ट करना है और इसको थोड़ा सा छोटा रखना है। लाम को थोड़ा सा यहाँ से थोड़ा सा
حمزہ لکھنے کا طریقہ بھی جو ہے تھوڑا سا تھا رانگ آپ لوگوں کا. جو مین لکھا تھا وہ اس طرح تھا. اس طرح نہیں لکھنا آپ نے, پہلے اس کو تھوڑا سا یہاں پہ کرنے اور پھر اسٹریٹ. پہلے یہاں سے گول اور پھر اسٹریٹ. پھر بڑی یہ کو میں نے بتایا تھا تھوڑا سا لمبا کر کے لکھنے, اس سے جو ہے وہ خوبصورت لگتا ہے. یہاں تک ہم نے حروف کو جوڑ لیا تھا. اب ہم یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں ف سے. اس فے سے ہم ان سب کو جوڑیں گے. الف سے سٹارٹ کرتے ہیں. ہم اس کو بے سے جوڑتے ہیں. فے کو جو اسی فے کو دال سے. فے کو گول گھما کے یہ اس طرح, پھر اس طرح. اسی فے کو جو ہے ہم سواد سے, پھر اس کو توئیں سے, اور اسی کو جو ہے ہم آئن سے کر لیتے ہیں اس طرح. اس کو آئن کو جو ہے اتنا لمبا نہیں کرنا, تھوڑا سا کرنا ہے بس اس طرح. اسی کو ہم فے سے, کیونکہ فے کو سب حروف جوڑنا ہے تو ہم ایک ایک کر کے جو ہے سب سے جوڑیں گے. جو اس لائن سے نیچے ورڈ جو ہوگا نا اس کو آپ نے, یہ ضروری ہے کہ اس کو آپ نے موٹا ہی کرنا ہے اس طرح, یہ والی جگہ. یہ اس طرح. مرکز جو ہے اس چیز کا, مرکز آپ نے تھوڑا بڑا کرنا ہے, یعنی بالکل ہی چھوٹا نہ ہو, اتنا نہ ہو. اسی فے کو نون سے, واو سے, یہ اسی کو بڑی یہ سے. جی یہ جو فے کا ہم نے کیا ہے, نوٹ کون کون کر رہا ہے ساتھ ساتھ؟ جی کوئی نوٹ کر رہا ہے ساتھ ساتھ ورک؟ آواز آ رہی ہے میری سب کو؟ جی میم میں نوٹ کر رہی ہوں. اور یہ اگر آپ ساتھ ساتھ نوٹ کریں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی. ہم نے اب فے سے جو ہے وہ کر لیا ہے, اب ہم کاف سے کریں گے, ان کو جوڑیں گے حروف کو. اس کو بھی لائن سے نیچے لے کے آنا ہے اور بالکل گول کرنا ہے. یہ ٹیڑھا نہیں ہونا چاہیے, اس کا خاص خیال رکھنا ہے آپ لوگوں نے. نقطوں کا بھی خاص خیال رکھنا ہے.
इस तरह अब हम ये सीन से इसी काफ को शीन से तो इनसे इसी काफ को जो है आइन से जोड़ेंगे। देखिए वर्ड्स को आपने गौर से देखना है, यहाँ से मोटा है फिर यहाँ से पतला करना है और ये वाली जगह जो है ना इसको दोबारा से मोटा करना है आपने। इसी काफ को फे से जो जुमले बनाना है वो मुश्किल नहीं है, मुश्किल जो आप थोड़ा सा आपको लगेगा वो है वर्ड्स बनाना, ये हरूफ को जोड़ना, ये आपने बहुत अच्छी तरह करना है। अगर ये आपको करना आ गया तो जुमले बनाना और उनको खूबसूरती से लिखना कोई मुश्किल काम नहीं है। इसी को अब हम जो आपकी साइड लाइन होती है रजिस्टर पे, इस नोटबुक की तो नहीं है, जो साइड लाइन होती है जो मेरे पास वर्क आता है, आप कोशिश किया करें साइड लाइन से जो है आगे वर्ड्स ना जाएं आप लोगों के। लाइंस का भी खास ख्याल रखना होता है ना, और तरतीब का भी। जो साइड लाइन लगी होती है उससे आपके वर्ड्स आगे ना जाएं, उसी लाइन को कोशिश करें उसी लाइन तक होने चाहिए। और ये काफ पड़ी है। अब इस काफ से भी हो गया, अब हम इस काफ से हरूफ को जोड़ेंगे। ये साथ साथ आपने लिखना भी होता है, वहां पे लिखा भी करें इसको कि कौन से वर्ड्स के साथ आप जोड़ रहे होते हैं ये चीज। काफ से जो आपने इसको जोड़ना है वो है यहाँ से आपने बिल्कुल कोने से जो है मरकज निकालना है और इस तरह, यानी आप इस तरह नहीं लिखेंगे, इस तरह नहीं लिखेंगे, बिल्कुल कोना बना के यहीं से स्टार्ट करना है ये मरकज। अलिफ से हो गया, बे, जीम से, क्योंकि आप अब काफ से ले रहे तो आपने काफ की भी आधी शक्ल बनानी है, तो इसको थोड़ा सा इस तरह लंबा करेंगे, कर को, ये एस इस तरह कर, इसको थोड़ा सा लंबा करेंगे इस तरह। अब ये शीन, फिर स्वाद से, तोइन से, इसी को जो है आइन से, इसी काफ को फे से, लाम के साथ जब जुड़ना है वो भी इसी तरह करना है कि इस तरह करके यहीं से स्टार्ट करना है। ये कम, ये कम इस तरह भी होता है और कम इस तरह भी, दो तरीकों से। इसको अब नून से जोड़ेंगे,
کو ہے سے کی اور اب پڑھیے سے. جو نارملی ہم بڑی یہ لکھتے ہیں وہ اس طرح ہوتا ہے، لیکن کیونکہ آپ اب اس کو کاف سے جوڑ رہے ہیں تو یہ بنے گا اس طرح. اس چیز کو تھوڑا سا لمبا کریں گے آپ کہ اس طرح لکھنا ہے تاکہ یہ خوبصورت لگے. اب ہم نے کاف سے کر لیے، لام سے جوڑیں گے. کیونکہ اب یہ لام ہے تو اس چیز کو بھی آپ تھوڑا سا بڑا کریں گے. با سے، رے سے، یہ چیز جو شین والی تھی نا اس کو آپ نے اسی طرح لکھنا ہے. تو ہم ابھی اس کو لام سے لیں گے، اس طرح. یہ اس کے نقطے، سواد، آئین. یہ کاف سوری یہ لام تھا نا، لام کا صرف یہی آئے گا. فے، اس کو واو سے. اسی لام کو ہے سے جب ہم کریں گے تو یہ اس کے بھی طریقے ہوتے ہیں کہ اس کو آپ نے تھوڑا سا لمبا کرنا ہے اور ہے چھوٹی ہے سے، اور اسی طرح بڑی یہ سے جب آپ کریں تو اس کو بھی لمبا کریں گے. میم سے. جی آپ کو سمجھ آ رہی ہے ساتھ ساتھ؟ جی کوئی جاگ رہا ہے؟ جی انمیوٹ کر کے بتائیں. جی میم آ رہی ہے سمجھ. اوکے. بی اٹینٹیو. میم سے ہم اس کو جوڑ رہے ہیں. میم کے دو طریقے ہوتے ہیں لکھنے کے، ایک یہ والا ہوتا ہے اور ایک کونے والا ہوتا ہے اور ایک گول. جو آپ کو خوبصورت لگے آپ نے اسی سے لکھنا ہے. اسی کو شین سے، توئیں سے. توئیں کے لکھنے کے بھی بہت سے طریقے ہیں لیکن
جو صحیح والا ہے نا وہ یہ اس طرح پہلے اسٹریٹ آنا ہے، پھر اس طرح، اور یہ اس کی آنکھ کی طرح بنا دینا ہے. نہ بالکل اس طرح اسٹریٹ کرنا ہے اور نہ بہت ہی اس طرح نہیں کرنا. دیکھیں اس طرح، پھر اس طرح. اب میم کو آئین سے فے سے کاف سے یہ لام. میں دونوں طریقوں سے لکھ رہی ہوں، کبھی اس میم سے اور کبھی اس سے. بڑی ہے ٹھیک ہے. اب میم سے بھی ہو گیا، اب ہم نون سے جوڑیں گے اس کو. نون الف اسی طرح اس کو بھی لمبا کر کے نقطہ. نقطوں کا خاص خیال رکھنا ہے، نقطے ادھر ادھر نہ جائیں. جیسے اب یہ ہے نا، تو اس کا نقطہ یہیں پہ اس کے اوپر بالکل ہونا چاہیے، نہ ادھر ہو جانا چاہیے نہ ادھر ہونا چاہیے. اس نون کو ہم توئیں سے اور پھر آئین سے. اب اسی نون کو ہم فے سے کریں گے. پھر میم سے پھر واو سے. واو میں نے آپ کو لکھنے کا طریقہ بتایا تھا کہ یہ واو جو آپ لوگ لکھتے ہیں وہ اس طرح ہوتا ہے، یہ لائن کے اوپر نہیں ہونا چاہیے بالکل بھی، اور یہاں سے بھی یہ نہیں ہوتا. پہلے آپ نے اس طرح کرنا ہے، تھوڑا سا لائن تک لے کے آنا، پھر اس طرح کر دینا ہے. یہ اس سے جو ہے یہ تھوڑا سا خوبصورت لگتا ہے. آپ نے اپنی لائن خوبصورت بنانی ہے نا تو آپ اس طرح لکھیں گے. ویسے لائن سے اوپر یہ ہوتا ٹھیک ہے، لیکن خوبصورت جو لگتا ہے وہ یہ والا ہوتا ہے. نون کے ساتھ، واو کے ساتھ، یہ ہے یہ کے ساتھ. اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں اور اس طرح بھی ہم لکھتے ہیں نی، اور یہ بڑی اے کے ساتھ. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا نون کے ساتھ ہو گیا. واو کے ساتھ، واو کے ساتھ ویسے جو اکثر ہیں بنتے نہیں ہیں ورڈز. یہ واو جو ہے یہ ورڈز کے آگے آتا ہے یا پیچھے آتا ہے، تو اس سے بہت زیادہ کم لفظ جو ہے وہ جڑتے ہیں، تو اس کے اتنا خاص نہیں ہے. جی تو اب ہم یہ ہماری حروف تہجی کمپلیٹ ہو گئی. جی یہ کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں، یہ کے ساتھ.
اس کو تھوڑا لمبا کر لینا ہے تاکہ یہ لگے. اس کے لیے بھی اس کو تھوڑا سا لمبا کرنا ہے, یہ کے لیے. یہ کے ساتھ سواد. یہ ہو گیا آئین تک. یہ کاف سے میم سے واو سے بڑی یہ سے تو بس اسی طرح ہی بن جانا ہے. جی آج جو ہماری حروف تہجی تھی وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. حروف کو جوڑنا جو ہم نے سیکھنا تھا وہ ہو گیا ہے. تو جب آپ اس کی پریکٹس کریں گے زیادہ سے زیادہ جو ہے اس کا کام ہے لکھنے والا. جی میں سمجھ آ رہی ہے آپ سب کو؟ جی کوئی جاگ رہا ہے؟ جی میم. جی میم آ رہی ہے. کس کس نے ساتھ نوٹ کیے ہے؟ ایمن ایک آپ نے نوٹ کیا ہے, اور کس نے نوٹ کیا ہے؟ جی مس صفیہ امام آپ نے نوٹ کیا ہے؟ مس سائمہ پروین؟ نہیں میم میرے پاس آج مارکر نہیں تھی. مس انسا مبین؟ ایکسکیوز می میم. جی جی ٹائم جو ہے وہ ہمارے پاس بالکل شارٹ رہ گیا, تو نیکسٹ میٹنگ سٹارٹ کر لیتے ہیں. کلاس ابھی رہتی ہے؟ میم آج کا وقت جو تھا وہ اتنا ہی تھا, تو چلے ٹھیک نیکسٹ میٹنگ میرے خیال میں پھر نہیں کرتے. ہے. اوکے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. اوکے اللہ حافظ. اوکے میم, اللہ حافظ.